ماں کان لکم ان تم بتو شجرہا, تم ایک درخت اپنی طاقت سے پیدا کر کے دکھاؤ, ایک بیج بنا کے دکھاؤ, ایک دانہ بنا کے دکھاؤ, ایک پتہ بنا کے دکھاؤ. یہ سوال اٹھایا, پھر آگے دعویٰ کیا, الہم ما اللہ, کوئی ہے اللہ کے سوا یہ سب کچھ کر کے دکھائے, کوئی ہے اللہ سوا, الہم ما اللہ, کوئی ہے اللہ کے سوا, کوئی نہیں کوئی نہیں کوئی نہیں. پھر اللہ ہم سے گلہ کرتا ہے, بل ہم قوم یعدلون, پھر تم مجھے چھوڑ کے کہاں چلے جاتے.